बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, खबर ये है कि इस्लामाबाद के लेजेंड होटल के अतराफ़ पुलिस और एफसी की भारी नफरी तैनात कर दी गई है और जो वार्निंग दी गई थी कि अगर आपने लेजेंड होटल में कौमी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया दूसरे रोज़ तो आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। आज जब कौमी कॉन्फ्रेंस के जितने भी शुरका थे वो लेजेंड होटल पहुंचते हैं तो वहां पर ताले लगे हुए थे और ताले इसलिए लगाए गए ताकि लोग चले जाएं और अगर ताले तोड़े गए या दीवार फैलाकर होटल में अंदर वो दाखिल होने की कोशिश करते हैं तो फिर इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाएगा। व्यूअर्स, अब से कुछ ही देर पहले खबर ये है क्योंकि सुबह ताले तोड़े गए, दरवाजे खोले गए और होटल की लॉबी के अंदर ये कौमी कॉन्फ्रेंस का बाकायदा तौर पर इनेकाद किया गया, तो इसको बुनियाद बनाकर पाकिस्तान में जो हुकूमत और नामालूम अफराद हैं वो अब एक मुकदमा दर्ज करवाने जा रहे हैं। जो इंतज़ामिया जी होटल की उसके ऊपर प्रेशर है कि उनकी मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज किया जाएगा और फिर ये भी बताया जाता है कि जिस तरह ये तमाम लोग शुरका बाहर निकलेंगे उन्हें एक एक करके गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो ये प्लानिंग थी जो इस कौमी कॉन्फ्रेंस को रोकने के लिए की गई, लेकिन ये अहम नहीं है। अहम ये चीज़ है कि पाकिस्तान में जब आप पुरअमन लोगों को जिनके पास जमहूरी हक भी है, ये आवाम के नुमाइंदे हैं, अपने अपने शहरों में अपने अपने सूबों में पाकिस्तान की आवाम की नुमाइंदगी करते हैं, पाकिस्तान के लोगों की आवाज़ को पार्लिमान के अंदर पहुंचाते हैं, उन दबी हुई आवाज़ों को आवाज़ देते हैं जो रियासत के अंदर कुछ लोग दबाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आप उन्हें इस तरह से कौमी कॉन्फ्रेंस करने से रोकेंगे तो फिर बुनियादी इंसानी हकूक़ पाकिस्तान में जो इन लोगों को हासिल नहीं है तो फिर आम आदमी को कैसे हासिल होंगे। पाकिस्तान के अंदर सर एक ख़ास किस्म का ब्रांड ऑफ इंसाफ जो है वो पाकिस्तान की आवाम को दिया जा रहा है और ये इंसाफ सिर्फ मखसूस ख़ानदानों के लिए है। पाकिस्तान के अंदर आप सच बोल नहीं सकते, सच लिख नहीं सकते और सच बोलने और लिखने वालों के ऊपर कहर तोड़ा जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे एंकर्स को जी ऑफर कर दिया गया है, मजीद एंकर्स को अब ऑफर किया जाएगा और ये सिलसिला रुकेगा नहीं। इंडिपेंडेंट आवाज़ें जो अपने अपने प्लेटफॉर्म्स के ऊपर काम कर रही हैं, क्योंकि उनके पीछे कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं होती, कोई महंगा वकील नहीं होता, उनके पीछे आने वाला कोई नहीं होता, गरीब का बाल वो सिर्फ सच बोलता है, तो उसको आप उठाते हैं अपने प्राइवेट सेल्स के अंदर ले जाकर 7-8 दिन उसकी खिदमत की जाती है और फिर उसे छोड़ दिया जाता है। और रियासत में किसी चीफ जस्टिस को कोई गैरत नहीं आती कि वो पूछे बुलाकर कि यार ये ज़ईम लगारी को उठाया किसने उठाया। पाकिस्तान के अंदर अगवा करके लोग ले जाते हैं, मिसिंग पर्सनस आपको बना दिया जाता है, लेकिन छोड़कर जब आप वापस जाते हैं अदालतें पूछती हैं कि किसने पकड़ा, हुकूमत कहती है हमें नहीं मालूम और रियासत ये मालूम करने में नाकाम रही, क्योंकि रियासत में बहुत सारे ऐसे अनासिर हैं जो ये सब काम करवाते हैं और एक ख़ास किस्म का आपको ये पाकिस्तान इस वक्त नज़र आएगा जहाँ पर नामालूम अफराद इस वक्त इन आवाज़ों को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जो इम्पोर्टेंट काम आज हुआ जी, एक वार्निंग जारी की गई, खबरदार तुम आगे आए, और दूसरी तरफ से एक और चैलेंज जो है वो दे दिया जाता है इस वार्निंग के मुकाबले में कि हम आएंगे और अगर हमें रोका गया तो हम फिर चीफ जस्टिस के घर की तरफ मार्च करेंगे। अब इस पूरे मामले को एक कॉन्स्पिरेसी के तहत कंट्रोल किया जाएगा और इसे डील किया जाएगा। लेकिन व्यूअर्स, आज जो वहाँ पर तकरीरें हुई हैं, यकीनन ये लोग पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हैं और ये हक और सच की बात कर रहे हैं। एक बात आपने याद रखनी है कि इस मुल्क के अंदर जितनी भी तहरीकें चली हैं ना, उसमें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का किसी न किसी तरह हाथ रहा। आप मुशर्रफ साहब के टाइम में देख लें, कहा जाता है और रिपोर्टेडली कहा गया कि वकला बरादरी की जो तहरीक थी अदलिया आज़ादी की, इसके पीछे पाकिस्तान की खुफिया एजेंसीज़ का हाथ था और इशफाक परवेज़ कैनी साहब का नाम लिया जाता है। इससे पहले आप देख लें कि PDM, उसके पीछे भी जनरल बाजवा का हाथ था और वो चाहते थे कि इमरान खान की हुकूमत को गिरा दिया जाए। उन्हें भी एक लेवरेज मिलता है, वो एहतजाज करने जब भी आए इस्लामाबाद में तो उनको रोका नहीं गया। तो इस हमारी जो सियासत है इसकी तारीख मिलेगी कि यहाँ पर नामालूम अफराद, खुफिया एजेंसीज़, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट हासिल रही है। लेकिन ये पहला मौका ऐसा है कि जब लोग अपने हकूक़ के लिए बगैर किसी सपोर्ट के मैदान में मौजूद है और इन आवाज़ों को दबाने की कोशिश की जा रही है। एक बहुत ही मजबूत आवाज़ महमूद खान अचकज़ई की, और इस आवाज़ ने आज कौमी कॉन्फ्रेंस के अंदर ये मुतालबा किया कि एक तो इमरान खान को फौरी तौर पर रिहा किया जाए और सलमान अकरम राजा के तवज्जुह से ये पैगाम इमरान खान तक पहुँचाने का एक हवाला भी दिया गया कि आप अपने पार्टी के लोगों को पार्लिमान में जो सब मौजूद हैं
ان سب کو یہ انسٹرکشنز دیں کہ وہ اس پارلیمان میں نہیں بیٹھیں گے. یہ فارم 47 والا پارلیمان ہے جہاں پر حقوق کی بات نہیں کی جا سکتی, جہاں پر آئین کو بار بار سبوتاژ کیا جاتا ہے, جہاں پر قانون سازی صرف مخصوص سیٹ آف مائنڈ کے لیے آپ کو لوگ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. تو ہمارا اس پارلیمان سے کوئی تعلق نہیں ہے. محمود خانہ چکزئی یہ کہتے ہیں کہ ہم فارم 47 کے مقابلے میں ایک فارم 45 کی پارلیمان بنائیں گے اور ہر اس قانون سازی کو ریجیکٹ کریں گے. بہت ہی ایک اچھا فیصلہ ہے جی. جس پارلیمان سے آپ کو عزت نہ ملے, آپ کا اس پارلیمان میں بیٹھنے کا کوئی حق نہیں ہے. یہ مت کیجئے گا کہ آپ استعفے اب دینا شروع کر دیں, کیونکہ وہ پہلے سے طاق لگا کر بیٹھے ہیں. اور پارلیمان کے اندر نہ بیٹھنا تو سمجھ میں آتا ہے, واک آؤٹ کرنا بھی سمجھ میں آتا ہے, احتجاج کرنا بھی سمجھ میں آتا ہے, لیکن آپ نے استعفوں کی طرف نہیں جانا, کیونکہ لڑائی سر وہی ہوتی ہے چکزئی صاحب جو میدان میں رہ کر نظام کے ساتھ جو ہے وہ لڑی جائے. عمران خان یہی لڑائی نظام کے اندر انہی ججز کے سامنے لڑیں جن کو ہاتھ سے لگایا گیا ہے اور ہاتھ سے فیصلے جو ہیں لکھ کر دیے جاتے ہیں, جو صرف یہ پڑھنے آتے ہیں. تو اگر عمران خان اس نظام سے اسی سسٹم میں رہ کر لڑ رہا ہے تو پھر میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی استعفوں کی طرف نہیں جانا چاہیے. ہاں, واک آؤٹ کرنا یا آپ باہر اسمبلی لگا لیں یہ الگ معاملہ ہے. ایک کام اور بھی ہوگا کہ ابھی تو عمر ایوب صاحب کی تقریر جو ہے وہ کچھ لمحوں کے لیے پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر دکھا دی جاتی ہے, لیکن پھر یہ تقریر باہر جب آپ کر رہے ہوں گے تو کوئی نہیں دکھائے گا. سوشل میڈیا کے اوپر چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں. مکمل سینسرشپ اس وقت پاکستان میں جو ٹیلی ویژن چینلز ہیں پروگرامز کے اندر آپ کو نظر آئے گی, اور پورا کنٹرول اس وقت کچھ لوگوں کا ہے جو نیریٹو سے لے کر جو مین پروگرام کی ٹیگ لائنز ہے ہر چیز کو وہ کنٹرول کرتے ہیں. محمود خانہ چکزئی صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ فوج ہے, لوگ عزت کرتے ہیں, اگر کوئی خطرہ ہوا تو ہمارے پاس بہترین فوج ہے. لیکن کیا امریکہ برطانیہ میں فوج کو طاقت لکھا جاتا ہے؟ ایسا نہیں ہوا. یہ صرف پاکستان کے اندر ہوتا ہے. آپ نے سنا ہوگا نا, سمیت ہمارے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو طاقتور حلقے کہہ کے پکارا جاتا ہے, فیصلہ ساز حلقے, مقتدرہ, یہ تمام الفاظ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. ہمیں یہ بھی معلوم نہیں ہے برطانیہ میں پچھلے 17 سال ہو گئے جی رہتے ہوئے کہ برطانیہ کا جو آرمی چیف ہے وہ کون ہے, اس ملک کا چیف جسٹس کون ہے, اور ملک کا پرائم منسٹر کون ہے, کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. لاسٹ ٹینیور تھا, اس میں ایک ہی ٹرم کے اندر کئی پرائم منسٹر آئے, اور جب ایک پرائم منسٹر کو لگا نا کہ اس کے پاس عوام کی سپورٹ نہیں ہے, جو ایم پیز اس کے کیبنٹ میں شامل ہیں وہ اسے سپورٹ نہیں کرے, اس نے کہا ٹھیک ہے یار یہ پڑی آپ کی حکومت, ہم عوام کے پاس دوبارہ جائیں گے, رجوع کریں گے, ان کا فیصلہ لے کر آئیں گے, اور جسے وہ حکومت دیں گے اسے ہم قبول کریں گے. تو لیبر پارٹی اقتدار میں آ جاتی ہے, لوگوں نے اس کا احترام کیا. لیکن سر یہ پاکستان میں آپ کو سب کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آئے گا. ہمارے سامنے برانڈ رکھے جا رہے ہیں, تیار کیے جا رہے ہیں, مصنوعی برانڈ جو پلاسٹک سرجری کر کے انہیں اس نظام میں دوبارہ اتارا جا رہا ہے, اور کچھ خاندانوں کی حکومت کے لیے یہ سب کام ہو رہا ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب ایک اور مضبوط آواز اس پلیٹ فارم کے اوپر, اور وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ ایف سی کے اہلکار 400 کلومیٹر کا سفر کر کے صرف آئین کی بات کرنے والوں کو روکنے کے لیے یہاں پر آئے. عمر ایوب صاحب کی جو پریس کانفرنس جو انہوں نے کانفرنس سے خطاب کیا, وہ کہتے ہیں کہ میں مطالبہ کرتا ہوں کہ جس شخص نے قومی کانفرنس رکوانے کا مشورہ دیا, اس شخص کو 23 مارچ کو ڈفر کا ایوارڈ ضرور دیا جائے. یہاں سابق وزیراعظم, اسپیکر, وفاقی وزیر موجود ہیں, اور سب کے آئین پاکستان ملک کی سلامتی اور جمہوریت کی بات کی ہے. 60 صفحات کا اشتہار چھاپنے سے ملک ترقی نہیں کرتا. گراؤنڈ پر دیکھیں, ملک میں افراتفری پھیلی ہوئی ہے, بلوچستان میں خطرناک چنگاری لگ چکی ہے. خدا را لوگوں کو ساتھ ملائیں, مسنگ پرسنز والا معاملہ ختم کر دیں, ورنہ میرے منہ میں خاک. 1971 والا سانحہ ہمارے پاس بطور مثال موجود ہے. میڈیا اور ہر آزاد سوچ رکھنے والے شخص کے گلے پر چھری رکھ دی گئی. ہم پیکا کو ریجیکٹ کرتے ہیں, ریاست ہم عوام ہیں, اور ہم خود کے خلاف کیسے بات کر سکتے ہیں. قومی کانفرنس روکنے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے خط لکھا کہ ہمارے کام میں مداخلت ہو رہی ہے, اور جب مداخلت کی وجہ عدلیہ کام نہیں کرے گی تو ملک نہیں چل سکتا. پنجاب میں کوئی خوشحالی نہیں, یہ سب ڈرامے بازی کر رہے ہیں. پنجاب پولیس چنگیز خان کی فوج کی طرح حملہ آور ہوتی ہے اور سب کچھ تباہ کر دیتی ہے. پنجاب میں کچے کے ڈاکو ہیں, اور یہ پاکستان میں آپ کو وہ لوگ بات بتا رہے ہیں جو پاکستان کی عوام کے نمائندگان ہیں. کسی سیاسی جماعت کے یہ ٹاؤٹ نہیں ہیں, بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں پاکستان کی عوام نے منتخب کر کے ایوان کے اندر بھیجا. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب ایک اور مضبوط آواز, اور اوبیسلی مجھے لگتا یہ ہے کہ کچھ دنوں میں ان کو بھی بین کر دیا جائے گا پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز میں بیٹھنے کے حوالے سے. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب یہ کہتے ہیں کہ آج ہمیں ملک کو معاشی بحرانوں سے نکالنے کے لیے نیشنل ایجنڈا بنانے سے روکا جا رہا ہے. اس وقت بھی ہوٹل کے باہر پولیس اور ایف سی کے دستے کھڑے ہیں.
ریاست کے ساتھ عوامی معاہدہ ختم ہو چکا، آئین کا آرٹیکل 17 جو انسانی حقوق کو تحفظ دیتا ہے ختم کر دیا گیا، پیکا ایکٹ کے بعد فریڈم آف سپیچ ختم ہو چکی، سیاسی بحران عروج پر ہے اور معاشی بحران بھی اپنے عروج پر ہے۔ پاکستان میں سر یہ صرف ان کے ساتھ نہیں ہوگا، آپ کو یاد ہے نا کہ یہ جو میاں لطیف صاحب تھے، جاوید لطیف صاحب، ان کو بھی پاکستان کے ٹیلی ویژن پروگرام سے بیٹھنے سے روک دیا گیا ہے۔ تو یہ مجھے بہت جلدی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو اب یہ فیصلہ پاکستان کی عوام نے کرنا ہے کہ آپ اس طرح کا پاکستان چاہتے ہیں جہاں پر چار دیواری کے تقدس کو پامال کر کے لوگ آپ کے گھروں میں داخل ہوں، سچ بولنے والوں کو اٹھایا جائے، ان کے قصیدے پڑھنے والوں کو آپ بڑے بڑے عہدوں پر فائز کریں، ان کو عزت دیں، اور جو لوگ اس وقت نظام کی جو فسطائیت ہے جس کے اوپر خاموشی اختیار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں نا، یہ ان کو اب فیصلہ کرنا ہوگا کہ آنے والا کل اور آنے والا پاکستان جو ہے، یعنی کل کا پاکستان آپ کیسا چاہتے ہیں، ہمارے بچوں کے لیے پاکستان کیسا ہوگا۔ جماعت اسلامی کے لیاقت بلوچ صاحب بھی پہنچے ہیں، اس کے علاوہ فضل الرحمان صاحب کی جماعت کے لوگ بھی، کامران مرتضیٰ صاحب بھی آئے۔ جماعت اسلامی کے لیاقت بلوچ نے اس موقع پر کہا کہ اپوزیشن رہنماؤں کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جس طرح وہ فسطائیت کے باوجود آج اکٹھے ہوئے آئین پاکستان کی بات کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ہماری یہ تحریک ضرور کامیاب ہوگی۔ قومی کانفرنس جس میں آئین پاکستان کی بات ہونا ہے، اس ہر قدغن لگانے اور اس کی راہ میں رکاوٹیں کھڑی کرنے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ مولانا گل نصیب ہیں جی جمعیت علماء اسلام پاکستان سے، وہ بھی اس میں شامل تھے، اور انہوں نے ایک اس احتجاج کو کامیاب احتجاج قرار دیا۔ دیکھیں، جب یہ آوازیں، جب آپ کے سامنے ایف سی کھڑی ہے، پولیس کھڑی ہے، اور وہ آپ کو روک رہے ہیں اور آپ نے پھر ایک احتجاج اور قومی کانفرنس کرنے میں کامیاب ہو گئے، تو یہ آپ کی کامیابی ہے۔ جو وارننگ آپ کو جاری کی گئی، اس وارننگ کو آپ نے چیلنج کے ساتھ جو ہے تبدیل کیا اور کر کے دکھایا، تو یہ پاکستان کے اس پلیٹ فارم کی جی ایک بڑی کامیابی، جس میں سندھی رہنما بھی شامل تھے، جس میں گلزار سمرو صاحب سندھ ترقی پسند پارٹی سے ان کا تعلق ہے، یہ بھی آئے، اور انہوں نے بھی پاکستان کے ان لوگوں کا ساتھ دیا، ان آوازوں کا ساتھ دیا جو اس قومی کانفرنس میں آئین پاکستان کی بحالی کے لیے اس وقت آواز آپ کو اٹھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ دوسری چیز بڑی امپورٹنٹ انہوں نے کہی، وہی کہتے ہیں کہ سندھ میں شام 4 بجے کے بعد، یہ غور سے سنیے گا، وہ تمام لوگ جو سندھ کے حالات سے واقف نہیں ہیں۔ کل حامد رضا صاحب نے حامد میر کے پروگرام میں یہ بات کہی تھی نا کہ آپ سکھر سے آگے رات کو ٹریول نہیں کر سکتے، آپ کو ہر طرف ڈاکو ملیں گے۔ اب یہی بات کنفرم کی ہے گلزار سمرو، جن کا تعلق سندھ ترقی پسند پارٹی کے ساتھ ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ سندھ میں شام 4 بجے کے بعد ہم گھروں سے باہر نہیں نکلتے۔ ڈاکو پولیس اور ایم این اے ایم پی اے کو حصہ دیتے ہیں۔ رات حکومتی وزیر میڈیا پر بڑکے مارتے رہے کہ کانفرنس کی اجازت ہے۔ میں صبح 9:30 پر حیدرآباد سے یہاں پہنچا تو مجھے اندر داخل ہونے کی اجازت نہیں دی گئی، اور کہا گیا کہ دفعہ 144 ہے اور آپ کے پاس کانفرنس کرنے کی اجازت نہیں، آپ کو این او سی نہیں ملا، بند کمرے پر کس 144 کا اطلاق ہوتا ہے۔ اب دیکھیں، گھر کے اندر بھی اگر 4-5 لوگ بیٹھے ہوں گے نا، تو ان سے اب یہ بھی کوئی بعید نہیں کہ اس گھر میں بھی آپ حملہ کر کے دفعہ 144 آپ بند کمروں میں بھی لگا دیں۔ تو صحیح، پاکستان کے اندر ایک نیا ریت رواج چلا ہے جہاں پر سچ بولنے والوں کو اٹھایا جاتا ہے، اور سچ بولنے والے ایسے اکٹھ جو اجتماع ہے انہیں روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اچھا، ایک چیز بڑی امپورٹنٹ اس کے اندر یہ بھی ہے کہ کل شاہد خاقان عباسی صاحب سے یہ متعدد دفعہ سوال ہو چکا ہے کہ کیا ماہرنگ بلوچ کو آپ نے دعوت دی، کیا آپ نے منظور پشتین کو دعوت دی؟ تو انہوں نے کیٹیگوریکلی جی اس کے اوپر سٹینڈ یہ لیا ہے کہ ہم نے ان کو دعوت نہیں دی ہے۔ تو یہ انہوں نے کہا کہ میں اس سے پہلے بھی اس کی کلیریفیکیشن دے چکا ہوں کہ ہم نے ان کو نہیں بلایا، لیکن اگر کوئی آواز بلوچستان کی آواز ہے، کوئی آواز اگر کے پی کی آواز ہے، اور وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، تو پھر شاہد خاقان عباسی صاحب سے یہ بھی سوال کیا گیا کہ آپ انہیں کیوں مدعو نہیں کر رہے، تو اس کے اوپر انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، لیکن یہ انہوں نے ضرور کہا کہ ہمارے سے ایک نہیں کئی ذرائع سے یہ پوچھا گیا کہ کیا آپ نے ان دونوں کو بلایا یا نہیں بلایا۔ صاحبزادہ حامد رضا صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں وفاقی حکومت اور وزیر داخلہ کا مشکور ہوں کہ جیسے ملک بھر سے آئے مہمانوں کا انہوں نے استقبال کیا۔ میں 44 سال سے سنتا آ رہا ہوں کہ بلوچستان کا مسئلہ آج حل ہو جائے گا، کل حل ہو جائے گا، لیکن مسئلہ دن بدن خراب ہو رہا ہے۔ امید ہے کہ کانفرنس کے اختتام پر ایسا لائحہ آئے کہ جس پر پوری قوم یک زبان ہوگی۔ اور ایک چیز انہوں نے بڑی انٹرسٹنگ کہی جی کہ ہوٹل انتظامیہ کو مخاطب کرتے انہوں نے کہا کہ ساڑھے پیسے واپس کرو، اور کیونکہ جس ہال کا ان کو باقاعدہ طور پر جو الاٹ کیا گیا تھا جہاں پر یہ قومی کانفرنس ہونی تھی، وہاں پر بولنے کی اجازت نہیں ہے، اور اس کو تالے لگا کر لوگ غائب ہو گئے۔ تو اب یہ ایک مقدمہ درج ہونے جا رہا ہے جی، جس میں ہوٹل انتظامیہ کی مدیت میں
इन लोगों के ऊपर पर्चा जो है वो काटा जाएगा। और वैसे अगर आप एक बात नोट करें ना, तो जो पॉलिटिकल डायलॉग होता है उसमें कोई एक आवाज़ होती है ना, तो लोग कहते हैं कि यार ये दीवाने का ख्वाब है और ये सिर्फ एक आवाज़ है, इसके साथ लोग नहीं है। इमरान खान बोल रहा था ना, तो कहा जाता था कि देखें ये वो जमात है जिसने पाकिस्तान में फौजी इंस्टॉलेशंस के ऊपर हमला किया, जो यादगारें थी उनको जलाया, और ये उस जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, ये कहा जा रहा था। लेकिन अब देखें पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल डायलॉग है वो सिर्फ इमरान खान की हद तक महदूद नहीं रहा, बल्कि ये पॉलिटिकल डायलॉग दीगर जमातों तक पहुंच रहा है। पाकिस्तान में जो हुकूमत में बैठे हुए लोग हैं वो आपको बेनिफिशरी नजर आएंगे, लेकिन दूसरी तरफ वो आवाज़ें एक एक करके इकट्ठी हो रही हैं जिनको अपने अपने इलाकों के अंदर दबाया जा रहा है। पाकिस्तान में खान साहब का जो नज़रिया था और जो उनकी सोच है वो अब आपको घर घर नज़र आएगी। इमरान खान की जो अकेले की आवाज़ थी वो अब पाकिस्तान के हर घर में आपको सुनाई देगी, हर पाकिस्तानी की आवाज़ बन रही है। और अब हर उस धड़े, चाहे उसका सियासत से ताल्लुक़ है, चाहे वो सोशल मीडिया को लीड करता है, एक्टिविस्ट है, वकील है, डॉक्टर है, इंजीनियर है, किसान है, मजदूर है, अब हर शख्स अपने आप को पाकिस्तान समझता है और इसीलिए वो अब इन आवाज़ों में अपनी आवाज़ को शामिल कर रहा है। तो सर ये एक डिसाइसिव मूवमेंट है, हिस्ट्री इज़ इन मेकिंग। इमरान खान ने जो रास्ता शऊर का पाकिस्तान की आवाम को दिखाया था ना, तो अब इसके आहिस्ता आहिस्ता आपको नताइज मिलेंगे। दूसरी तरफ मुल्क के अंदर कुछ लोग आए हुए हैं जी, और दौरा हो रहा है, और आपको तस्वीरें नज़र आएंगी, फर्स्ट लेडी आसिफ अली जरदारी, शहबाज शरीफ साहब। लेकिन सर इसका पाकिस्तान को फ़ायदा नहीं हो रहा, ना यहाँ पर सरमायाकारी आ रही है। हाँ, ये ज़रूर हुआ कि हम अपनी मादनियात, जिसको दुनिया को हम जाकर सेल कर रहे हैं और बता रहे हैं कि यार साढ़े को ना मादनियात बहुत ज़्यादा हैं, आप आएँ, निकालें, अपना हिस्सा साथ लेकर जाएं, हमारा हिस्सा हमें दें, और कुछ कमीशन बना ली जाती है। तो सर ये पाकिस्तान के अंदर एक नया तरीका इस मुल्क को खाने का इन लोगों ने निकाल लिया है। राणा साहब ने जी मोहसिन नकवी साहब के हवाले से कुछ बातें कही हैं, ये भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। राणा साहब ये कहते हैं कि हमने 14 अरब रुपए चैंपियंस ट्रॉफी के निकात के लिए खर्च किए, बड़े बड़े आपने लैंडमार्क्स जो हैं वो हासिल किए, इतने दिनों में ये हो गया, वो हो गया, अब हम बाहर हैं, क्रिकेट बोर्ड में पैसा बहुत है, लोग अमीर होने के लिए यहाँ आते हैं, जिसका जोर चलता है वो जाकर बैठ जाता है डेवलपमेंट का बोर्ड, और होना चाहिए क्रिकेट के मामला प्रोफेशनल लोगों के पास होने चाहिए। क्रिकेट बोर्ड में 50-60 लाख रुपए तनख्वाह पर मेंटोर बना दिए गए, बयान देते हैं कि उन्हें पता ही नहीं है कि उनका काम क्या है। एक चेयरमैन की बात नहीं, ये एक सिलसिला है। पिछले 10 साल देखें बोर्ड में क्या होता रहा। काम ना करने के 50 लाख रुपए महीना ले रहे हैं, दूसरे जिम्मेदारान की मरात आप देख लें तो परेशान हो जाएंगे। ये पाकिस्तान है या कोई यूरोपीय तरक्की याफ्ता मुल्क है? ये चीज़ें ऐसी हैं, वज़ीर-ए-आज़म खुद इसका नोटिस लेंगे और हम भी कहेंगे काबीना और पार्लियामेंट में इसको डिस्कस किया जाए। तो सर ये पाकिस्तान की सिर्फ क्रिकेट का जो हाल है, ये सिर्फ क्रिकेट का नहीं है, पूरे मुल्क का सर यही हाल है। जहाँ पे पैसा आपको नज़र आएगा वहाँ पर मखसूस लोग आपको नज़र आएंगे, और वो लॉबीज काम कर रही हैं। अनफॉर्चुनेटली फॉर द क्रिकेट ऑफ पाकिस्तान ये सब कुछ हमें दिन देखने को मिला। अब तो सर मेरा तो कम अज़ कम, मैं उस दिन शोएब अख्तर की बात बिल्कुल जी उससे एग्री करता हूँ, मेरा तो दिल नहीं करता कि मैं क्रिकेट देखूँ या क्रिकेट के ऊपर बात करूँ। उसने तो यहाँ तक लाइव टेलीविजन पे कह दिया। हम अगर ये बात करें तो शायद आप समझेंगे कि ये एक साइड की जी स्टोरी है और ये किसी खास शख्स को टारगेट कर रहा है। ये वो क्रिकेटर्स हैं जिन्होंने अपनी सारी उम्र, इनको खेलने के अलावा तो कोई चीज़ नहीं आती ना, वो टीवी पर बैठ कर ये कह रहे हैं कि अगर मुझे आपने पैसे ना दिए हो ना यहाँ पे बैठने के, तो मैं ये बोलूँ भी नहीं। मेरा दिल ही नहीं करता कि मैं पाकिस्तान के क्रिकेट के ऊपर बात करूं, क्योंकि आपने इस क्रिकेट को इतना नुकसान पहुंचा दिया कि जो प्रोफेशनल्स होने चाहिए थे, जो 2 कोच आप लेकर आए वो ये छोड़कर चले गए, यानी उन्हें क्रिकेट खेलनी नहीं आती थी या उन्हें क्रिकेट भूल गई थी, जिसकी वजह से आपने उन्हें निकाल दिया। और ये एक मखसूस किस्म की जी लॉबी है, मखसूस किस्म के लोग हैं, और ये मैं नहीं कह रहा, आपके अपने लोग बता रहे हैं जो आपके साथ दिन रात वक्त गुजारते हैं, जिन्होंने इस क्रिकेट की ABC को जो समझते हैं, जो देखते हैं, जिन्होंने इस क्रिकेट को पाकिस्तान में जो है वो इसको फ्लरिश करने में अपना किरदार अदा किया, पाकिस्तान के लिए इनामात लेकर आए, ये वो लोग हैं। सुनील गवास्कर साहब ने जी एक शो में कहा, और ये हर पाकिस्तानी को सुनना चाहिए, कि इमरान खान से लंदन में मुलाकात हुई तो उन्होंने बताया कि रिटायर्ड हो रहा हूँ। इमरान खान ने कहा कि तुम ऐसा नहीं कर सकते। पूछा क्यों, तो बोले कि अगले साल पाकिस्तान भारत आएगा, मैंने उस भारतीय टीम को हराना है जिसमें तुम हो। तो ये डिफरेंस है ना जी, प्रायोरिटीज़। इमरान खान की प्रायोरिटीज़ हैं और दूसरी तरफ क्या है। अब तो पाकिस्तान में जब ये हार गए थे ना, तो लोगों ने काम और शुरू किया कि उन्होंने ना कोई एक वर्ल्ड कप का एक प्रोग्राम निकाला है जी, पुराना एक वीडियो क्लिप, जिसमें खान साहब जो हैं वो डक पर आउट होके गए हैं। तो उन्होंने कहा देखें, इमरान खान के बारे में कहा जाता है कि ये हारने वाला नहीं, देखो हार गया। तो जब आपकी सियासत आपके हर चीज़ में नज़र आएगी,
تو سر پھر یہی کچھ ہوگا نا. تو سر یہ آپ کے لیے پاکستان ہے اور پاکستان کا بیڑا غرق کیا جا رہا ہے, اور اس گھر کو جو ہمارا گھر ہے, جو ہمارے بچوں کا گھر ہے, ہمارے مستقبل کو جس میں ہم نے محفوظ بنانا ہے, ہمیں ان آوازوں کا ساتھ دینا ہوگا. نہیں تو پھر سر کوئی خاموشی اختیار کرے, کوئی آنکھیں بند کر لے, یہ آپ کی اپنی چوائس ہے, لیکن سر پھر تاریخ ہمیں کبھی بھی معاف نہیں کرے گی. 1971 ہو گیا نا, اس وقت اگر لوگوں کو وہ حقوق مل جاتے تو شاید آج پاکستان جو دو حصے تھے, ایک بنگلہ دیش جو اب ایک نیا ملک بن گیا, وہ بھی ہمارا ہوتا. ہم ادھر سے بھی پریشر ڈال رہے ہوتے, وہاں کی بھی اکانومی اور یہاں کی بھی اکانومی مل کر جسٹ امیجن کریں کہ اس خطے کی سب سے بڑی اکانومی ہوتی. لیکن انفارچونیٹلی بنگلہ دیش کو ہم سے جدا کر دیا گیا. آج وہاں پر ایک الگ حکومت ہے, ایک الگ نظام ہے, اور ہم یہاں پر بیٹھ کر صرف اپنے پروگرامز کے اندر, تقریروں میں یہ سوال کرتے ہیں کہ 1971 کو جو کچھ ہوا اس کے ذمہ دار تم ہو. تو سر یہ جو تم ہے نا, یہ اب آپ کو سوچنا پڑے گا کہ اگر پاکستان میں قومی کانفرنس روکنے کی کوشش کی گئی, لوگ پہنچ گئے نا اور قومی کانفرنس ہو گئی, تو یہ فیصلہ اب آپ نے کرنا ہے کہ اگر آپ کے نمائندگان پہنچ جاتے ہیں تو آپ نے بھی اس نظام کے خلاف جس طرح بھی سر احتجاج کر سکے آپ کریں, اور یہی اس کا واحد حل ہے. چونکہ انہوں نے تو پلان بنا لیا کہ بیٹی جو ہے وہ اگلی وزیر اعظم بھی بنے گی. یہ وزیر اعظم کی جو کرسی ہے نا, اسی خاندان میں ان کا پروگرام ہے کہ وہ رکھیں گے. پھر جنید صفدر بھی آ جائے گا, پھر خاندان کے باقی لوگ بھی آ جائیں گے. تو سر یہ جو سرکل ہے کون توڑے گا؟ یہ پاکستان کی عوام توڑے گی. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.